बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ीन, आज हम बात करेंगे सहाबे कहफ कौन थे। सहाबे कहफ का वाक़या कुरान मजीद में इतनी तफसील के साथ क्यों बयान किया गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर कोई गलती नोट फरमाएं तो असलाह ज़रूर कीजिएगा। कहफ के मानी गार के हैं, और रकीम से मुराद वो तख्ती है जिस पर असहाबे कहफ के हालात लिख कर उसे गार के कोने पर लगा दिया गया था। इस निस्बत से इन्हें असहाबे कहफ भी कहा जाता है और असहाबे रकीम भी। असहाबे कहफ की कहानी पहली बार सरोग, जो कि इराक का पुराना नाम है, कि पादरी जैकब यानी याकूब ने 521 ईस्वी में लिखी थी। आज से तकरीबन 2000 साल पहले मुल्क रोम के शहर अफसूस में एक जालिम और मुशरक बादशाह दकियानूस हुकूमत करता था। जो शख्स बुतों की पूजा नहीं करता था वो उसको कत्ल कर देता था। अगर हम इसका पस मंज़र देखें तो सहाबे कहफ रोमी बादशाह ट्रोजन के दौर के लोग थे। ट्रोजन बुत परस्त था। ये 48 ईस्वी से लेकर 117 ईस्वी तक बादशाह रहा। ट्रोजन के दौर में ईसाईयत फैल रही थी। शहर के नौजवानों यहाँ की तादाद के बारे उलमा कराम का इख्तलाफ है। कुछ के मुताबिक 3 या 4 और कुछ के मुताबिक 7 ने ईसाईयत कबूल की। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का कौल है कि उन थोड़े आदमियों में से एक मैं भी हूँ जिन्हें असहाबे कहफ के बारे में इल्म दिया गया है। उनकी तादाद 7 थी और 8वां उनका कुत्ता था। लेकिन फिर भी इनकी असल तादाद के बारे में अल्लाह ही बेहतर जानता है। जैसा कि इरशाद रब्बानी है, बाज़ कहेंगे 3 हैं, चौथा इनका कुत्ता है, और बाज़ अटकल बच्चों से कहेंगे 5 हैं, छठा उनका कुत्ता है, और बाज़ कहेंगे 7 हैं, 8वां उनका कुत्ता है। कह दो इनकी गिनती मेरा रब ही खूब जानता है। इनका असली हाल तो बहुत ही कम लोग जानते हैं। सो तू उनके बारे में सरसरी गुफ्तगू के सिवा झगड़ा न कर, और इनमें से किसी से भी इनका हाल दरियाफ्त न कर। और ये लोगों को बुत परस्ती से रोकने लगे। जब ये बात बादशाह को पता चली तो उसने इनको दरबार में पेश होने का हुक्म दिया। जब वह दरबार में पहुंचे तो बादशाह ने इनसे सवालात शुरू कर दिए, जिनके जवाब में नौजवानों ने ये बात कही जिसका कुरान पाक में ऐसे जिक्र है, हम तुम्हें इनका सही हाल सुनाते हैं। बेशक वो कई जवान थे जो अपने रब पर ईमान लाए, और हमने इन्हें और ज़्यादा हिदायत दी, और हमने इनके दिल मजबूत कर दिए जब वो ये कहकर उठ खड़े हुए कि हमारा रब आसमानों और ज़मीन का रब है, हम उसके सिवा किसी माबूद को हरगज़ ना पुकारेंगे, वरना हमने बड़ी ही बेजा बात कही। ये हमारी कौम है, इन्होंने अल्लाह के सिवा और माबूद बना लिए हैं। इन पर कोई खुली दलील क्यों नहीं लाते? फिर इससे बड़ा जालिम कौन होगा जिसने अल्लाह पर झूठ बांधा। नौजवानों ने अपनी ईमान की हिफाजत के लिए यही बेहतर समझा कि लोगों की नज़रों से दूर चले जाएं। चुनाचे वो पहाड़ की एक खुली गार में जाकर छुप गए। उनके साथ एक कुत्ता भी था। इन्होंने बहुत कोशिश की कि कुत्ता भाग जाए, लेकिन वो उनके साथ ही रहा। नौजवानों ने आपस में यह तय किया कि हम में से बारी बारी एक शख्स अपना बेस बदल कर शहर जाया करे, वहाँ से कुछ खाने को भी ले आए, और अपने मुताल्लिक लोगों से बातें भी सुनकर बाकियों को बताया करेगा। वो अल्लाह ताला से दुआ करने लगे कि हमें इसमें साबित कदम रख, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। जबकि चंद जवान इस गार में आ बैठे, फिर कहा, ऐ हमारे रब, हम पर अपनी तरफ से रहमत नाजिल फरमा और हमारे इस काम के लिए कामयाबी का सामान कर दे। दकियानूस बादशाह ने बहुत कोशिश की कि सहाबे कहफ को ढूंढे और सजा दे, लेकिन उसे वो मिल न सके। बस इतना पता चल सका कि वो गार के अंदर मौजूद हैं। तो इसने हुक्म दिया कि इस गार के आगे एक मजबूत दीवार बना दी जाए, ताकि वो तमाम असहाब इसके अंदर ही रह जाएं और उनकी मौत वाक़ई हो जाए। तो यही इन लोगों की सज़ा होगी।
دیوار بنانے کا حکم جس آدمی کو دیا گیا وہ نیک انسان تھا۔ اس نے اصحاب کہف کے سارے نام اور یہ سارا واقعہ ایک تختی پر لکھ دیا۔ اس تختی کو ایک تانبے کے صندوق میں رکھ کر اسے دیوار کی بنیاد کے اندر رکھ دیا، اور کہا جاتا ہے اس تختی کا ایک نسخہ شاہی خزانے میں بھی جمع کروا دیا تھا۔ جب وہ غار میں داخل ہوئے تو تھوڑی دیر بعد انہیں نیند آ گئی۔ جب اٹھے تو ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے کہ ہم کتنی دیر سوئے۔ کسی نے کہا 1 دن، کسی نے کہا 1 دن سے کم، اور ایک آدمی کو کہا کہ ایک سکہ لے جاؤ اور کھانے کے لیے کچھ لے آؤ، لیکن اپنے بارے میں کسی کو مت بتانا، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے۔ اور اسی طرح ہم نے انہیں جگا دیا تاکہ ایک دوسرے سے پوچھیں۔ ان میں سے ایک نے کہا تم کتنی دیر ٹھہرے ہو؟ انہوں نے کہا ہم 1 دن یا دن سے کم ٹھہرے ہیں۔ کہا تمہارا رب خوب جانتا ہے جتنی دیر تم ٹھہرے ہو۔ اب اپنے میں سے ایک کو یہ اپنا روپیہ دے کر اس شہر میں بھیجو، پھر دیکھے کون سا کھانا ستھرا ہے، پھر تمہارے پاس اس میں سے کھانا لائے اور نرمی سے جائے اور تمہارے متعلق کسی کو نہ بتائے۔ پھر دقیانوس ہلاک ہو گیا۔ زمانے گزرے، سلطنتیں بدل گئیں۔ پھر ایک نیک بادشاہ جگہ کا حکمران بنا، اس کا نام بیدروس تھا، جس نے 68 یعنی 68 سال حکومت کی۔ پھر ملک میں فرقہ بندی شروع ہو گئی، اور کچھ لوگ قیامت کے دن اور موت کے بعد زندگی ملنے سے انکاری ہو گئے۔ بادشاہ ایک مکان میں بند ہو گیا اور اس نے رو رو کر رب تعالی سے دعا کی، یا رب کوئی ایسی نشانی عطا فرما جس سے اس قوم کو مردوں کے اٹھنے اور قیامت کے آنے کا یقین ہو جائے۔ اس زمانے میں ایک شخص نے اپنی بکریوں کے لیے جگہ حاصل کرنے کو اسی غار کو تجویز کیا، اور جو دیوار اس غار کے سامنے تھی وہ گرا دی۔ دیوار گرانے والوں نے غار کے اندر عجیب سی چیزیں دیکھیں اور وہ ڈر کر بھاگ گئے۔ ادھر ان میں سے ایک نوجوان 7 والی بستی میں ایک سکہ لے کر نان بائی کی دکان پر گیا۔ اس نے دیکھا کہ بستی کے مین گیٹ پر عیسائیت کی کچھ عبارتیں لکھی ہوئی ہیں اور لوگ کھل کر عیسائیت کا نام لے رہے ہیں۔ اس نے سوچا کہ لگتا ہے لوگ بدل گئے ہیں۔ جب اس نے نان والے کو سکہ دیا تو نان والے نے کہا یہ تمہیں کہاں سے ملا ہے؟ یہ تو بہت پرانی کرنسی ہے، بلکہ ایسا لگتا ہے کہ یہ بہت پرانا خزانہ ہے۔ یہ کرنسی تو دقیانوس کے زمانے کی ہے اور اس کو گزرے تو 300 سال سے بھی زیادہ ہو گیا ہے۔ نوجوان حیران ہوا کہ کل ہی تو ہم غار میں جا کر سوئے تھے، اتنی جلدی یہ سب کیسے ہو گیا؟ حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ وہ 309 سال سے بھی زیادہ سوئے رہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور وہ اپنے غار میں 300 سے زائد 9 برس رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر ایسا کرم کیا کہ غار کے اندر ہوا اور روشنی جاتی تھی لیکن دھوپ نہیں جاتی تھی۔ سورج وہاں سے ٹیڑھا ہو کر گزر جاتا تھا اور اللہ تعالیٰ ان کی سوئے ہوئے ہی گروٹیں بدل دیتا تھا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور تو سورج کو دیکھے گا جب وہ نکلتا ہے ان کے غار کے دائیں طرف سے ہٹا ہوا رہتا ہے، اور جب ڈوبتا ہے تو ان کی بائیں طرف سے کتراتا ہوا گزر جاتا ہے، اور وہ اس کے میدان میں ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے۔ جسے اللہ ہدایت دے وہی ہدایت پانے والا ہے، اور جسے وہ گمراہ کر دے پھر اس کے لیے تمہیں کوئی بھی کارساز راہ پر لانے والا نہیں۔ اور آپ خیال کریں گے کہ یہ بیدار ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں، اور ہم انہیں دائیں اور بائیں کروٹ بدلاتے رہتے ہیں، اور ان کا کتا غار کے دہانے پر دونوں ٹانگیں پھیلائے ہوئے ہے۔ اگر آپ انہیں جان کر دیکھیں تو ان سے ضرور الٹے پاؤں بھاگ نکلیں اور ان کی دہشت آپ کو گھیر لے۔ لوگوں نے یہ بات بادشاہ تک پہنچائی۔ بادشاہ اپنے وزیروں کے ساتھ اس نوجوان کو لے کر غار میں گیا اور پوری کہانی سنی اور اپنی آنکھوں سے دیکھی۔ بیدروس نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس کی وجہ سے لوگ قیامت والے دن اور مرنے کے بعد زندہ ہونے پر یقین کرنے لگیں گے۔ نوجوانوں نے بادشاہ سے اجازت لی اور دوبارہ غار میں جا کر سو گئے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں موت عطا فرما دی۔ بادشاہ نے ان کی قبریں وہیں اندر غار میں ہی بنا دی، اور غار کے اوپر ایک مسجد بھی بنا دی، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے۔ اور اسی طرح ہم نے ان کی خبر ظاہر کر دی تاکہ لوگ سمجھ لیں کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں، جبکہ لوگ
ان کے معاملہ میں جگر رہے تھے۔ پھر کہا ان پر ایک عمارت بنا دو، ان کا رب ان کا حال خوب جانتا ہے۔ ان لوگوں نے کہا جو اپنے معاملے میں غالب آ گئے تھے کہ ہم ان پر ضرور ایک مسجد بنائیں گے۔